ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الطلاق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا صدق الله العظيم. یہ جو 10 صورتیں قرآن مجید میں 27 پارے کے اختتام سے لے کر 28 پارے کے اختتام تک ہیں ان میں سے آخری یہ 2 صورتیں جو ہیں یہ بھی ایک نہایت حسین جوڑے کی شکل میں ہیں، چنانچہ دونوں کا آغاز ایک ہی انداز میں ہو، یا ایوہ النبی یا ایوہ النبی. دوسرے یہ کہ ان دونوں میں مسلمانوں کی جو معاشرتی زندگی ہے اس کے 2 پہلو، 2 انتہائی گویا کہ جو اس کی صورتیں ہو سکتی ہیں ان کو زیر بحث لایا گیا ہے. ایک تو اب اس کا اندازہ کر لیجئے کہ یہ جو معاشرتی معاملات ہیں، آئلی قوانین ہیں، یہ کتنے اہم ہیں قرآن مجید کے نزدیک. کتنی مفصل بحثیں سورہ بقرہ میں آئیں، سورہ نساء میں آئیں، سورہ مائدہ میں آئیں، سورہ نور میں، سورہ عذاب میں، پھر یہ کہ سورہ مجادلہ میں ہم نے پڑھا، پھر آئی، پھر یہ کہ اب یہ سورۃ الطلاق، سورۃ التحریم، یہ بھی انہی پر ہے. لیکن یہ کہ آئلی زندگی میں 2 انتہائی صورتیں جو پیش آ سکتی ہیں وہ یہ ہیں کہ یا تو شوہر اور بیوی کے درمیان ناچاکی ہو جائے، عدم موافقت ہو، جس کی انتہا ہے طلاق، سیپریشن، جو اگرچہ پسندیدہ نہیں ہے لیکن یہ کہ حلال ہے، جائز ہے، اللہ نے راستہ کھلا رکھا ہوا ہے، بلکہ بعض حالات میں زیادہ پسندیدہ ہو جاتی ہے. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں. ایک دوسری انتہا یہ ہے کہ اتنی گہری محبت ہو، ایک دوسرے کے جذبات کا اتنا پاس ہو، لحاظ ہو، کہ اس سے بھی شریعت کے احکام کی خلاف ورزی ہونے لگے، جیسے کہ ہم پڑھ آئے ہیں جو سورہ تغابن میں، یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. پھر وہ جو محبت ہے وہ ایک حد سے آگے بڑھ کر دشمنی بن جاتی ہے اپنے نتیجے کے اعتبار سے. ان دونوں انتہائی صورتوں کو، ان 2 صورتوں کے اندر جو ہے سورہ طلاق اور سورہ تحریم میں ان کو ڈسکس کیا گیا. یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اذا طلقتم النساء، جب آپ لوگوں اپنی بیویوں کو طلاق دیں. اب حضور کی زندگی میں یہ مرحلہ کبھی نہیں آیا، خطاب حضور سے ہے لیکن اصل میں حضور کی وساطت سے یہ مسلمانوں سے خطاب ہے، اسی لیے طلقتا نہیں آیا کہ آپ طلاق دیں، بلکہ طلقتم، مسلمانوں تم، گویا کہ حضور سے جو گفتگو ہو رہی ہے وہ اصل میں مسلمانوں سے ہو رہی ہے. طلاق دینی ہو تو فطلقوہن لعدتہن، تو انہیں عدت کے حساب سے طلاق دو، واحصوا العدۃ، اور عدت کا شمار کیا کرو، یعنی ایک طلاق دی ہے اس کے بعد عدت کے دوران تک اس کے رجوع کرنے کا امکان ہوتا ہے تو اس کا حساب رکھا جائے. ولا تخرجوہن من بیوتہن، واتقوا اللہ ربکم، اللہ کا تقوی اختیار کرو جو تمہارا رب ہے. ولا تخرجوہن من بیوتہن، اور انہیں اپنے گھروں سے نکالو مت، وہ اپنے گھروں میں رہیں، شوہر ہی کے گھر میں رہیں. ولا یخرجن، وہ خود بھی نہ نکلیں، الا یاتین بفاحشۃ مبینہ، الا دوسری شکل یہ ہے کہ اگر کسی نے کوئی صریح بے حیائی کی حرکت کی ہے تو وہ بات دوسری ہے کہ اسے گھر سے نکلنے پر بھی مجبور کر دیا جائے، لیکن اگر ایسی انتہائی شکل کوئی نہیں ہے تو اسی گھر میں وہ مقیم رہے گی، عدت وہی پوری کرے گی اپنے شوہر کے گھر میں. وتلک حدود اللہ، یہ اللہ کے حدود ہیں. ومن یتعدی حدود اللہ فقد ظلم نفسہ، جو کوئی بھی اللہ کے حدود سے تجاوز کرتا ہے وہ پھر اپنے اوپر ہی ظلم کرتا ہے. لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا، تمہیں کچھ اندازہ نہیں ہے، تم نہیں جانتے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کوئی نئی شکل پیدا فرما دے. یعنی وہ نفرت تھی، غصہ تھا، طلاق دے دی تھی عدت کے دوران ہی، چونکہ بیوی وہی مقیم ہے، شاید پھر طبیعت آمادہ ہو گئی، پھر ملاپ ہو گیا، وہ خود بخود رجعت ہو جاتی ہے، تو اس میں جو ہے بہتری کی شکل پیدا ہو سکتی ہے. فائضہ بلغ آ جائے ہن، اور اگر ان کی عدت پوری ہو جائے، وہ پوری کر لیں اپنی عدت، فام سے کوہن نہ بے معروف او فارق ہن بے معروف، تو اب تمہارے لیے فیصلہ کن مرحلہ ہے، چاہے تو انہیں روک لو بھلے طریقے پر، یعنی رجوع کر لو اور اپنے گھر میں روک لو. ایک طلاق اور 2 طلاق کے بعد عدت کے اندر رجوع کرنے کا حق رہتا ہے.
اسے طلاق رجعی کہتے ہیں، اور فارقون، یا پھر یہ کہ مفارقت اختیار کر لو، سیپریشن اختیار کر لو، بمعروف، وہ بھی شرافت کے ساتھ صحیح طریقے سے. وہ اشہدو ذوی عدل منکم، اور دو اپنے میں سے معتبر آدمی گواہ بنا لیا کرو. یہ جو گواہ بنا لینا ہے، احناف کے نزدیک تو یہ ہے کہ اگر رجوع کر رہا ہے انسان، طلاق دی تھی، رجوع کر رہا ہے، تو رجوع کرنے پر دو گواہ جو ہے اس کو بنا لینے چاہیے. یہ ایک طرح سے گویا کہ ایک اور نکاح کر رہا ہے وہ، چاہے نکاح کی تقریب بالفعل نہیں ہے، تو جیسے نکاح میں دو گواہ ہیں ایسے ہی دو گواہ اس کو بھی کر لیے جائیں. اہل تشیع کے ہاں اس سے آگے بڑھ کر ہے اس آیت کا مفہوم، اور وہ یہ ہے کہ طلاق بھی بغیر دو گواہوں کے نہیں دی جا سکتی. ویسے آدمی 100 مرتبہ کہتا رہے طلاق طلاق طلاق، جب تک دو گواہوں کو بٹھا کر جو ہے وہ طلاق نہیں کہے گا، وہ طلاق شمار نہیں ہوگی. یہ ان کے ہاں کا مسئلہ ہے، اسی آیت سے وہ ڈرائیو کرتے ہیں. اور فارقوهن بمعروف واشهدوا ذوی عدل منکم واقیموا الشهادۃ للہ، اور شہادت اور گواہی کو قائم رکھو اللہ کے لیے. ذالکم یوعظ بہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، یہ ہے وہ چیز جس کی نصیحت کی جا رہی ہے اس کو کہ جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، یہاں گنتی کیجئے گا اللہ کا تقوی اختیار کرنے پر اس صورت میں کتنا زور ہے اور کیا کیا اس کے پھر مقامات بلند بیان ہوئے ہیں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے کوئی راستہ نکال دے گا، کوئی بڑی سے بڑی بھی مشکل کی شکل ہوگی تو کہیں سے راستہ نکال دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو وہاں سے رزق پہنچائے گا جہاں سے اسے گمان تک نہیں ہو. اللہ تعالیٰ کے جو خزانے بہت وسیع ہیں، اللہ تعالیٰ کے طریقے بڑے سٹل ہیں، بڑے جو ہے لطیف ہیں. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو شخص اللہ پر توکل کر لے تو اللہ اس کے لیے تو کافی ہے ہی. یعنی کوئی اگر شریف انسان بھی ہوتا ہے، آپ اس پر اعتماد کریں تو وہ آپ کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچاتا، اس نے مجھ پر اعتماد کیا تو میں اس کے اعتماد کو ٹھیس دوں. اللہ تعالیٰ پر توکل کیا ہو کسی نے، پھر اللہ چھوڑ دے اس کو، تو یہ تو اللہ کی ذات سے بہت بڑی ہے. فَهُوَ حَسْبُهُ، وہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ان اللہ بالغ امر ہی، اللہ تعالیٰ تو اپنے معاملے کا پورا کر لینے والا ہے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، ہاں البتہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے، دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں ہے. واللائی یئسن من المحیض من نسائکم، اور تمہاری عورتوں میں سے وہ کہ جو جن کو حیض بند ہو چکا ہو. ان ارتبتم فعدتہن ثلاثۃ اشہر، کیونکہ تین حیض جو ہیں، تین قروء جو ہیں وہ عدت ہوتی ہے. اب جن کو حیض بند ہو چکی ہے تو ان کی عدت کیا ہوگی؟ تو اگر تمہیں شک ہو تو ان کی عدت ہوگی 3 مہینے. ثلاثۃ اشہر واللائی لم یحضن، اسی طرح اگر وہ کسی نوجوان لڑکی کی شادی ہو گئی تھی اور اس کو ابھی کپڑے شروع ہی نہیں ہوئے ہیں ماہواری، اس کے بھی 3 مہینے کا معاملہ ہوگا. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، اور جو حاملہ عورتیں ہوں تو ان کی عدت یہ ہے کہ ان کا حمل کا جو ہے وہ وضع حمل ہو جائے، ولادت ہو جائے، اس وقت تک وہ عدت رہے گی، چاہے وہ 8 مہینے ہوں، 4 مہینے ہوں، 2 مہینے ہوں، 1 مہینہ ہو، وہ وضع حمل کے ساتھ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے معاملے میں آسانیاں پیدا کر دے گا. ذَلِكَ أَمْرُ اللَّهِ أَنزَلَهُ إِلَيْكُمْ، یہ اللہ کا حکم ہے جو اس نے تمہاری طرف نازل کر دیا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، دیکھیں کس قدر تکرار کے ساتھ آ رہا ہے، جو بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اس سے اس کی برائیوں کو دور کر دے گا. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اس کا اجر جو ہے بہت بڑا کرے گا. أَسْكِنُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ سَكَنْتُمْ مِنْ وُجْدِكُمْ، انہیں رکھو ایسی اپنی حیثیت کے مطابق جس میں کہ تم خود رہتے ہو. یعنی یہ کہ بیوی کو طلاق دے دی ہے، اب یہ کہ اس کو بجائے کوٹھی کے کسی سرونٹ کوارٹر میں رکھ دیا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کا جو سٹیٹس ہے اس کو نہیں گنگے جانا ہے اس عدت میں. اسکنوہم من حیث سکنتم، جہاں تم خود رہتے ہو وہیں رکھو ان کو اپنی مقدور کے موافق. ولا تضاروہن لتضیقوا، اور ان پر کوئی سختی ایسی نہ کرو، تنگ نہ کرو انہیں کہ پھر وہ خود ہی وہاں سے نکلنے پہ مجبور ہو جائیں. لتضیقوا علیہن، وَإِن كُنَّ أُولَاتِ حَمْلٍ فَأَنفِقُوا عَلَيْهِنَّ حَتَّى يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، اگر وہ حاملہ ہو تو پھر ان پر خرچ کرتے رہو، ان کا نان نفقہ جو ہے ادا کرتے رہو، ان کی ضروریات پوری کرو یہاں تک کہ وہ جو حمل کا ولادت ہو جائے، وضع حمل ہو جائے. فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ، پھر اب اگر وہ تمہارے بچے کو دودھ پلانے کے لیے تیار ہو تو پھر ان کو بھی ان کی اجرت دو. وَاعْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ، اور دیکھو آپس میں مشورے کر لیا کرو اور معاملات کیا کرو بھلے طریقے پر، ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ کر کے. وَإِن تَعَاسَرْتُمْ، اور اگر تمہاری زدم زدہ ہو گئی ہو اور وہ عورت کہے کہ میں تمہارے بچے کو میں اب دودھ نہیں پلاؤں گی، فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى، تو پھر کوئی اور عورت اسے دودھ پلائے. لَيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ، جو وسعت والا ہے جس کو ہم نے کشائش دے رکھی ہے وہ اس کے مطابق خرچ کرے.
ومن قدر علیہ، اور جس کے پاس نفع تلا ہی ہے معاملہ روزی کا، تو فلینفق مما آتاہ اللہ، تو وہ خرچ کرے اس میں سے جو اللہ نے اسے دیا ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا، اللہ تعالیٰ ذمہ داری نہیں ڈالتا کسی جان پر مگر اتنی ہی جتنا کہ اس نے اسے دیا ہے. سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، ان قریب اللہ تعالیٰ تنگی کے بعد آسانی پیدا کر دے گا. وَقَائِيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا، اور کتنی ہی بستیاں ایسی ہوئی ہیں کہ جنہوں نے اپنے رب کے حکم سے سرتابی کی، وَرُسُلِهِ، اور اس کے رسولوں کی بات ماننے سے انکار کیا. فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا، تو ہم نے پھر ان سے حساب لیا بڑا سخت حساب. وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا، اور انہیں سزا دی تو سزا بھی بہت سخت دی. فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا، تو اس نے اپنے کیے کا مزہ چکھ لیا. وَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا، ان کی پھر عاقبت جو تھی ان کی وہ واقعتا بڑے خسارے کی رہی. اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے. فاتقوا اللہ یا اولی الالباب، تو تقوی اختیار کرو اللہ کا اے ہوش مندو. الذین آمنوا، جو ایمان لائے ہو. قد انزل اللہ علیکم ذکرا، دیکھو اللہ نے تمہاری طرف ذکر نازل کر دیا ہے. ذکر نازل کر دیا ہے، وہ ذکر کیا ہے؟ رسولا یتلو علیکم آیات اللہ. عام حالات میں تو ہم ذکر صرف قرآن کو کہتے ہیں، لیکن یہاں یہ مقام خاص ہے کہ رسول کو بھی ذکر میں شامل کیا ہے. رسول یتلو علیکم آیات اللہ، وہ رسول کے جو تمہیں پڑھ کر سنا رہا ہے اللہ کی آیات، مبینات، جو روشن ہیں. لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ وہ نکالے ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں. من الظلمات الى النور، اندھیروں سے روشنی کی طرف. ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا، جو اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے. یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، وہ ان کو داخل کرے ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. قد احسن اللہ له رزقا، یقیناً اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت اچھے رزق کا انتظام کیا ہے. اللہ الذی خلق سبع سماوات، وہ اللہ وہ ہے جس نے سات آسمان پیدا کیے. ومن الارض مثلہن، اور زمین میں بھی اتنی ہی. اب یہ واحد آیت ہے قرآن مجید میں کہ جس میں اشارہ ہے کہ زمینیں بھی شاید ایک سے زائد ہیں، بلکہ یہ کہ مثلہ ہننا پہ قیاس کیا جائے تو سات زمینیں ہیں. لیکن ابھی تک جیسا کہ میں نے بارہ عرض کیا ہے، یہ چیزیں ابھی ہمارے لیے متشابہات میں سے، ان کی اصل حقیقت ہو سکتا ہے وقت آئے اور کھل جائے. یتنزل الامر بینہن، ہمارا امر نازل ہوتا ہے ان کے درمیان سے، یعنی اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں تو ان تمام سیاروں سے ہوتے ہوئے فرشتے اللہ کے احکام لے کر آتے ہیں. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون لتعلموا ان الله على كل شيء قدير، اور یہ اس لیے تمہیں بتا دیا کہ تم جان لو کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. وان اللہ قد احاط بكل شيء علما، اور اللہ تعالی نے ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے علم کے اعتبار سے. اب یہ ہے ایک رخ، طلاق، یعنی مزاج کی موافقت نہیں ہوئی، علیحدگی ہو رہی. اب دوسرا رخ لیجئے، سورۃ التحریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك تبتغی مرضات ازواجک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں آپ حرام کر رہے ہیں اپنے اوپر وہ شے جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے؟ آپ اپنی بیویوں کی رضا جوئی کے لیے ایسا کر رہے ہیں؟ اب یہ مختلف روایات آتی ہیں کہ خاص قسم کا شہد آ گیا تھا حضور کی ازواج میں سے ایک کے ہاں، تو شام کو جو آپ ایک چکر لگایا کرتے تھے تو ان کے ہاں زیادہ وقت لگنے لگا، دوسروں کو کھلا وہ، چونکہ آپ وہاں شہد نوش فرماتے تھے تو پھر کسی نے کہا کہ آپ کے منہ میں سے تو فلاں بو آ رہی ہے مغافیر کی، وہ خاص قسم کا وہ شہد تھا جس میں کوئی ہیک بھی ہوگی. آپ نے قسم کھا لی آئندہ نہیں کھاؤں گا میں، تو اس پر پکڑ کے گیا، ایک چیز حلال چیز ہے آپ کے، اس کو اس نے آپ نے قسم کھا لی استعمال نہ کرنے کی. لما تحرم ما احل اللہ لك، اسی طرح یہ کہ آپ کی جو ایک کنیز تھی ماریا قبطیہ جو مقوقس شاہ مصر نے بھیجی تھی، ان سے بھی کچھ بہت زیادہ غیرت کا معاملہ بعض ازواج کو ہو گیا تھا، تو ان کے بارے میں بھی آپ نے قسم کھا لی کہ آئندہ کبھی میں ماریا کے پاس نہیں جاؤں گا. تو یہ دو چیزیں بیان ہوتی ہیں. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك تبتغی مرضات ازواجک، یعنی نبی کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ اپنی بیویوں کی رضا جوئی کے لیے کسی حرام کو حلال کر لے، یہ تو ناممکن تھا نا. ہم تو حرام کو حلال کر لیتے ہیں نا، وہاں تو اس کا امکان نہیں تھا، لیکن حلال کو حرام کر لینا، اور حرام بھی اس معنی میں کہ میں اسے استعمال نہیں کروں گا، یہ نہیں تھا کہ اسے آپ نے ڈکلیئر کیا ہو کہ یہ حرام میں قرار دے رہا ہوں اس کو، نہیں، میں خود استعمال نہیں کروں گا. تو اس پر بھی گرفت آ گئی کہ نبی کا یہ فعل بھی مغالطے کا باعث ہو سکتا ہے کہ شاید یہ واقعی تو حرام ہی شے تھی، اس لیے اس معاملے کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے حضور کے لیے ایک ہدایت آ گئی. فقد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم، اللہ نے تمہارے لیے اپنی قسموں کے کھولنے کا راستہ معین کر دیا ہے. اس یہ سورہ مائدہ کے اندر یہ موجود ہے کہ اگر
قسم کوئی کھولنی ہو توڑنی ہو تو اس کا کفارہ کیا ہے. واللہ مولاکم, اللہ تمہارا مولا ہے, وہو العلیم الحکیم, اور وہ یقیناً سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. دوسرا واقعہ اور لیا, وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا, اور یاد کرو جبکہ نبی نے ایک راز کے طور پر بات کہی اپنی بیویوں میں سے کسی سے, کوئی بات کہی غالباً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. فلما نبعت بھی وأظهره الله عليه, جب انہوں نے اسے ظاہر کر دیا, حضرت عائشہ حضرت حفصہ کے تعلقات بہت قریبی بھی تھے تو انہوں نے حضرت حفصہ کو بھی بتا دیا, حالانکہ حضور نے کہا تھا کہ راز رکھنا ہے بتانا نہیں. وأظهره الله عليه, اللہ تعالیٰ نے بھی مطلع فرما دیا اپنے نبی کو کہ وہ راز عائشہ نے راز نہیں رکھا ہے بلکہ اس کو بیان کر دیا. عرف بعضه أعرض عن بعض, اب حضور نے جتلا دیا حضرت عائشہ پر کچھ کہ ہمیں معلوم ہو گیا ہے کہ تم نے وہ راز جو ہے وہ راز نہیں رکھا بلکہ بیان کر دیا ہے, اور کچھ سے اعراض کیا, پوری بات بھی نہیں آپ نے جتلائی. فلما نبا بھی, جب حضور نے ان کو متنبہ کیا, اس پر خبردار کیا, قالت بل انبا کہا گا, تو انہوں نے بجائے اس کے کہ اس کے اوپر وہ معذرت کرتی اور ذرا اور انداز اختیار, آپ کو کس نے بتایا یہ, یعنی انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ میں نے تو اعتماد کیا تھا حفصہ پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ تو آگے نہیں بتائے گی نا, لیکن معلوم ہوتا اس نے بتا دیا, اور یہ عورتوں میں راز ہوتا ہے ایسا, یہ تمہیں بتا رہی ہے تم کسی کو نہ بتانا, پھر وہ آگے کسی کو بتائے گی تمہیں بتا رہی ہے تم کسی کو نہ بتانا, اور وہ ہوتے ہوتے ہو سکتا ہے وہ پہلی جس سے بات چلی تھی پھر اس تک پہنچ جائے گا, دیکھو میں تمہیں بتا رہی ہوں آگے کسی کو نہیں بتانا ہے. تو انہوں نے بھی اسی انداز میں پوچھا, من نبا کہا تھا, کس نے بتایا آپ کو یہ؟ قال نبانی العلیم الخبیر, حضور نے ذرا ناراضگی کے انداز میں فرمایا مجھے اس نے بتایا ہے جو علیم اور خبیر ہے, سب کچھ جاننے والا باخبر ہے. ان تتوبا اللہ فقط سخت قلوب حکما, اگر تم دونوں, کیونکہ دونوں نے معاملہ کیا یہ, اگر تم دونوں اللہ کی جناب میں توبہ کرو تو تمہارے دل تو مائل ہو چکے ہیں. کچھ لوگ ترجمہ کرتے ہیں تمہارے دل تو کج ہو گئے ہیں, یہ صحیح نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی وقت انسان کے اندر دل میں تو آ جاتی ہے بات کہ میں نے غلطی کی ہے, لیکن وہ ماننے کو ذرا وہ رکتا ہے, تسلیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا. خاص طور پر شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے تو وہ ناز والے نیاز کیا جانے, وہ آپس کے جو معاملات ہوتے ہیں شوہر بیوی کے, اس میں خاص طور پر یہ ایک نفسیاتی سی جو ہے وہ گرہ پڑ سکتی ہے. تو تمہارے دل تو مائل ہو چکے ہیں, تمہیں غلطی کا احساس ہو چکا ہے, لیکن یہ کہ تمہیں صریحاً اور صراحتاً اپنی غلطی مان کر اور استغفار کرنا چاہیے. وہ ان تظاہر والے, اگر تم دونوں نے گٹھ جوڑ کر لیا ہمارے نبی کے خلاف, فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ, تو جان لو اللہ ان کا پشت پناہ ہے, وَجِبْرِيلُ, اور جبریل بھی ہے, اور صالح المومنین, اور تمام نیک اہل ایمان بھی ہے, وَالْمَلَائِكَةُ تو بعد ذَلِكَ ظَهِيرٌ, اور سب کے سب فرشتے بھی ان کے مددگار ہیں. آثار اب ہو ان تلق کننا, ہو سکتا ہے کہ اگر وہ تو طلاق دے دے سب کو تو اللہ ایوب دلہ, اللہ بدل دے اس کے لیے ازواج خیر من کننا, تم سے بہتر بیویاں, مسلمات جو فرما بردار ہوں, مومنات یقین رکھنے والیاں ہوں, قانتات وہ نماز میں کھڑی رہنے والیاں ہوں, تائبات توبہ کرنے والیاں, عابدات بندگی اور عبادت کرنے والیاں, سائحات روزہ رکھنے والیاں اور لذات دنیا سے کنارہ کشی اختیار کرنے والیاں, وہ اب سیبات, وہ چاہے یہ کہ پہلے شادی شدہ ہوں, مرد آشنا ہوں, یعنی انہیں کوئی طلاق ہوئی ہو یا بیوہ ہو, وہ اب کارا, اور یا وہ بالکل باکرا ہوں, کنواری ہوں. اب یہاں یہ تو پانچ آیات ہیں سورہ مبارکہ کی, جو خاص ایک واقعے کے اوپر ایک اس کا تبصرہ اللہ کا آیا ہے. اب جو اس کا جو مثبت مضمون ہے, اور یہ مثبت مضمون ہے اب سورہ تغابن کے اس منفی مضمون کے جواب میں, یا اس کی گویا کہ ایک طرح سے ایک کمپلیمنٹری مضمون ہے. وہاں کہا گیا تھا کہ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم, اہل ایمان تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں تمہارے دشمن ہیں, ان سے بچ کر رہو. یہاں کہا جا رہا ہے تمہارا پازیٹو رول یہ ہے کہ تم اپنی بیویوں اور اولاد کو اللہ کے عذاب سے بچانے کی کوشش کرو, یہ تمہارا پازیٹو رول ہے. صرف خود بچنے کی نہیں بلکہ انہیں بھی بچاؤ اور خود بھی اللہ کی پکڑ سے بچو. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. وقودها الناس والحجارة, جس کا کہ ایندھن ہے انسان اور پتھر, علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, اور اس آگ کے اوپر ایسے فرشتے مامور ہیں کہ جو بڑے سخت دل ہیں, بہت تند خو ہیں. یعنی یہ کہ تمہارے لاڈلے یہ تمہاری بیویاں, محبوب بیویاں اور تمہارے چہیتے یہ اولاد جو ہے جب جہنم میں جھونکی جائے گی اگر تم نے غلط تربیت کی ان کی, تو ان کی چیخ اور پکار سے ان فرشتوں کے دل نرم نہیں پڑیں گے, ان کا نالہ اور شیون جو ہے اس سے وہ فرشتے متاثر نہیں ہوں گے. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم,
اللہ نے جو بھی حکم انہیں دیا ہوگا اس کی نافرمانی نہیں کریں گے، یہ فلو نما یومرون، اور کریں گے وہی کچھ جس کا کہ ان کو حکم ہوگا، جسے عذاب دینا ہوگا دیں گے عذاب، کسی کی چیخ پکار نالا اور شیون یہ جو ہے اس میں ان کے دل کے اس سے پسیجیں گے نہیں. یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، اے وہ لوگوں جنہوں نے کفر کیا تھا اب آج بہانے مت بناؤ. انما تجزون ما کنتم تعملون، تمہیں بدلے میں وہی کچھ مل رہا ہے جو عمل تم کر کے لائے ہو. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، اب یہ عظیم آیت بھی ہے اور اس میں وہ نقشہ دوبارہ آ رہا ہے جو سورہ حدید میں آیا تھا میدان حشر کا، پل صراط کا. اہل ایمان اللہ کی جناب میں توبہ کرو، رجوع کرو، پلٹو، توبتا نصوحا، خالص توبہ، خلوص کے ساتھ یکسو ہو کر. عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، امید ہے کہ تمہارا رب تم سے تمہاری برائیوں کو دور کر دے گا. ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، تمہیں داخل کرے گا ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، جس دن کہ اللہ رسوا نہیں کرے گا نہ اپنے نبی کو اور نہ ان کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے. نورہم یسعا بین ایدیہم و بے ایمانہم، ان کا نور دوڑتا ہوا ہوگا اس پل صراط پر، اس مرحلے میں، ان کے سامنے بھی، ان کے داہنی طرف بھی. سامنے قلب سے نور ایمان جو ہے وہ ایک ٹارچ کی شکل میں ہوگا، اور داہنے ہاتھ سے وہ اعمال صالحہ جو ہے اس کا نور ہوگا. یقولون ربنا اتمم لنا نورنا، اب ظاہر بات ہے کہ یہ نور کسی کا ہلکا ہوگا، کسی کا مدھم ہوگا، کسی کا بہت تیز ہوگا. حضور نے فرمایا کسی کو تو نور اتنا ملے گا کہ بس اس کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی، تو وہ بھی بہت خوش نصیب ہوگا، اس لیے کہ وہ ٹھوکر کھانے سے تو بچا، جہنم میں گرنے سے تو بچ گیا. اور کسی کا نور ایسا ہوگا، آپ نے فرمایا کہ مدینے سے صنعاء تک اس کی روشنی پہنچے گی. تو یہ اہل ایمان جو حضرت ابو بکر صدیق ہوں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ایمان کا، خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کی روشنی کتنی ہوگی ہم کیا تصور کر سکتے ہیں. جن کی کم ہوگی وہ یہ کہیں گے ربنا اتمم لنا نورنا، پروردگار ہمارا نور بھی کامل فرما دے. واغفر لنا، اور ہمیں بخش دے، یعنی ہماری خطاؤں کی وجہ سے ہماری یہ روشنی مدم ہے نا، پروردگار تو اپنی بخشش سے کنڈول کر دے، ہمارے اس نور کو بھی مکمل کر دے. ان نگا اللہ کل شاہین قدیر، تجھے ہر شے کا اختیار حاصل ہے، تو معاف کر سکتا ہے، کنڈون کر سکتا ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم وماواہم جہنم وبئس المصیر، یہ آیت جو کہ تو سورہ توبہ میں بھی آئی تھی. اے نبی سختی کیجئے، جہاد کیجئے کافروں اور منافقوں کے خلاف، اور ان پر سختی کیجئے. آپ کی طبیعت کی نرمی اور آپ کی طبیعت کے اندر جو رافت و رحمت ہے یہ ان کے لیے ڈھال بن جاتی ہے، اور یہ اپنے آپ کو بچا کے لے جاتے ہیں. لیکن آپ کو چاہیے کہ اب تقاضا یہ ہے حالات کا کہ آپ ان کے ساتھ سختی اختیار کریں، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اب آخر میں مثالیں دی جا رہی ہیں کچھ خواتین کی، اور ان کا مرکزی نقطہ یہ ہے کہ خواتین یہ نہ سمجھے کہ وہ اپنے دین کے اعتبار سے اپنے شوہروں کے تابع ہیں. ان کی اپنی انڈیپینڈنٹ پرسنالٹی ہے، دینی اعتبار سے، اخلاقی اعتبار سے ان کی اپنی آزاد شخصیت ہے. وہ نیک ہوں گی تو شوہر اگر برا بھی ہے تو شوہر کی برائی سے ان کے اوپر کوئی آنچ نہیں آئے گی. وہ بری ہوگی تو شوہر چاہے ولی اللہ ہو، ولی اللہ کی ولی ولایت سے انہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. ہر ایک کا اپنا عمل ہے. لیس للانسان الا ما سعى وان سعیہ سوف یری، لا تذر وازرۃ وزر اخرى، یہ ہم بار بار پڑھ چکے ہیں. ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امراۃ نوح و امراۃ لوط، اللہ نے مثال بیان فرمائی ہے کافروں کے لیے، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی علیہ السلام. کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین، وہ دونوں ہمارے دو نہایت نیک بندوں کے تحت تھیں، ان کے گھر میں تھیں، ان کے نکاح میں تھیں. فخانتاہما، ان دونوں نے اپنے ان شوہروں سے خیانت کی. عام طور پر خیال یہ ہے کہ راز ان کے جو ہے اپنی قوم کو بتا دیے، کافر قوم، مشرک قوم کو. فلم یغنی عنہما من اللہ شیء، تو وہ دونوں شوہر جو ہیں وہ اپنی بیویوں کو بچا نہیں سکے اللہ کی پکڑ سے کچھ بھی. وقیل ادخل النار مع الداخلین، اور کہہ دیا گیا یا کہہ دیا جائے گا، یہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ جو فعل مستقبل میں ہونا ہے اس کی قطعیت کو ظاہر کرنے کے لیے ماضی کا صیغہ ہو جاتا ہے، اور کہہ دیا گیا کہ داخل ہو جاؤ آگ میں داخل ہونے والوں کے ساتھ. یعنی شوہر نبی ہیں، جلیل القدر پیغمبر ہیں، لیکن بیویاں جہنمی ہیں. وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون، اور اللہ نے اہل ایمان کے لیے مثال بیان کی ہے فرعون کی بیوی کی. یہ آسیہ نام کی ایک خاتون تھی، بہت نیک تھی، اللہ والی تھی، اور غالباً یہ بنی اسرائیل میں سے تھی، اور انہی کی وجہ سے جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں جا کر فرعون کے محل میں پلے ہیں. قرۃ عین لی ولک، قرۃ عین لی ولک، یہ میرے اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گا، تم اس کو مت قتل کرو، لا تقتلوہ، یہ اس نے کہا تھا.
تو وہ جو نیک عورت تھی وہ کہتی تھی اس قالت، جبکہ اس نے کہا رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، پروردگار میرے لیے تو ایک گھر اپنے پاس جنت میں بنا لے، ونجنی من فرعون وعملہ، اور مجھے اس فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے، ونجنی من القوم الظالمین، اور ان ظالموں کی قوم سے مجھے نجات دے. یعنی محل کا ماحول اور اس کا عیش انہیں کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا، اس لیے کہ فرعون جو ہے سرکش تھا، اللہ کا جو ہے باغی تھا، لہذا وہ محل کی جو ہے عیش جو ہے وہ بھی ان کے لیے کوئی پسندیدہ شے نہیں تھی. وہ مریم ابنت عمران، اور اب یہ تیسری مثال آئی کہ خود بھی نیک سرشت ہو کوئی خاتون اور اسے بہترین ماحول میں مل جائے. تو نور علی نور، حضرت مریم سلام علیہا، عمران کی بیٹی مریم، التی احسنت فرجہا، جس نے اپنی عصمت و عفت کی پوری حفاظت کی. فنفخنا فیہ من روحنا، تو ہم نے اس میں پھونک مار دی اپنی روح میں سے، حضرت روح اللہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. وصدقت بکلمات ربہا، اور انہوں نے تصدیق کی اپنی رب کی باتوں کی. وکتب ہی، اور اس کی کتابوں کی. وکانت من القانتین، اور وہ بہت ہی ہمارے فرما بردار بندیوں میں سے تھی. اچھا یہ تین کھوٹے تو پورے ہو گئے، بہترین شوہر بدترین بیویاں، ایک بدترین شوہر فرعون بہترین بیوی، نور اللہ نور، حضرت زکریہ کی گود اور حضرت مریم جیسی سلیم الفطرت. اب چوتھی، شوہر بھی بڑھ کر اللہ اس کے رسول کا دشمن اور بیوی اس سے بڑھ کر دشمن. یہ چوتھی مثال ہے ابو لہب اور اس کی بیوی کی، اس پر پوری صورت آپ کو آخری پارے میں مل جائے گی. تبت یدا ابی لہب و تب، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، سیصلا نارن ذات لہب و امراته حمالت الحطب. وہ میں فیصلہ کرنا مشکل ہے کون زیادہ بڑا جو ہے اللہ کا دشمن تھا اور کون زیادہ گمراہ تھا. یہ دس صورتیں تو یہاں پوری ہوئیں، اب ہم جو مکی قرآن ہے پھر اس میں داخل ہو رہے ہیں. یہ آخری جو گروپ ہے مکی اور مدنی صورتوں کا، یہ تقریباً پورا کا پورا مکیات پر مشتمل ہے. میری تحقیق میں صرف دو صورتیں آخر کی معوذتین جو ہیں وہ مدنی ہیں، جیسے کہ پہلے تھا کہ صرف سورہ فاتحہ مکی، باقی چار صورتیں طویل ترین سوا چھ پارے پر پھیلی ہوئی وہ مدنیات. یہ اس کے ریسیپروکل ہے، کنورس ہے. پورے دو پارے مکی صورتوں پر، صرف دو چھوٹی چھوٹی صورتیں بدنی. سورۃ الملک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے بادشاہی، وہ ہر شے پر قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے کہ یہ موت اور حیات کا سلسلہ اس لیے بنایا تاکہ تمہیں آزمائے کون ہے تمہیں سے اچھے عمل کرنے والا. یعنی حیات تھی، پھر موت آ گئی، پھر حیات ہو گئی، پھر موت ہو گئی، پھر حیات ہو گئی. یہ کیوں کیا ہے؟ تاکہ یہ درمیان میں، دو موتوں کے درمیان ایک وقفہ جو ہے یہ تمہارا ہے، امتحانی وقفہ. قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب، اس دیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. تو یہ اس لیے ہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، وہ زبردست ہے مغفرت کرنے والا. الَّذِي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا، جس نے سات آسمان بنائے تہ بر تہ. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، تم اللہ کی تخلیق میں کہیں کوئی فرق نہیں دیکھو گے، کہیں بھی کوئی کجی نہیں دیکھو گے. فرجع بصر، تو ذرا دوبارہ نگاہ کو دوڑاؤ. هل ترى من فطور، کہیں کوئی رکھنا نظر آتا ہے؟ کہیں کوئی خلا ہے، کوئی رکھنا ہے؟ ثم ارجع البصر، کر رہتے پھر بار بار اپنی نگاہ کو دوڑا لو پوری کائنات میں. ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر، تمہاری نگاہ تھک ہار کر تمہاری طرف لوٹ آئے گی اور وہ بالکل تھکی ہوئی ہوگی، رد ہو کر. کہیں اسے ہماری تخلیق میں کوئی رکھنا، کوئی خامی، کوئی نقص، کوئی عیب نظر نہیں آئے گا. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے آسمان کے قریب ترین جو آسمان ہے دنیا سے، اس کو ہم نے مزین کر دیا ہے چراغوں سے. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ان جگہوں کو بنا دیا ہے شیاطین جن کو کھدیڑنے کے لیے اور ان کے اوپر پتھر پھینکنے کے لیے. وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ، اور ان کے لیے ہم نے دوزخ کا عذاب فراہم کر رکھا ہے. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمُ، اور جو لوگ اللہ کے اپنے رب کا کفر کریں گے ان کے لیے بھی جہنم کا عذاب ہے. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور برا ٹھکانہ ہے. اِذَا أُلْقُوا فِيهَا، جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے، جھونکے جائیں گے. سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ، تو وہ سنیں گے کہ وہ جوش مار رہی ہوگی اور دھار رہی ہوگی، اس کے اندر سے آوازیں ایسی آ رہی ہوں گی جیسے کوئی بھوکا شیر یا بھوکی شیر نہیں ہو اور وہ اپنی غذا جو ہے اس کو ملنے والی ہو، اس کے لیے دھار رہی. تقاد و تبیز من الغیظ، ایسے محسوس ہوگا جیسے پھٹ جائے گی اپنے غیظ و غضب میں وہ جہنم. کل لما القی فیہا فوج،
جب بھی جیسے جیسے ایک فوج اس میں جھونکی جائے گی، لوگ جھونکے جائیں گے، سألہ خزنتھا تو اس کے داروغہ ان سے پوچھیں گے الم یاتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والے نہیں آئے تھے؟ قالوا بلا، وہ کہیں گے آئے تھے، یقیناً آئے تھے، قد جاءنا نذیر، ہمارے پاس آئے خبردار کرنے والے، فکذبنا ہم نے جھٹلا دیا، وقلنا ما نزل اللہ من شيء، اور ہم نے کہا اللہ نے کوئی شے نہیں اتاری، یہ سب تمہارے ڈھکوسلے ہیں، ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو تم مگر بہت بڑی گمراہی کے اندر، وقالوا، اور وہ کہیں گے لو کنا نسمع، کاش کہ ہم نے سنا ہوتا، او ناقل، یا عقل سے کام لیا ہوتا، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو آج ہم یہ دوزخیوں میں سے نہ ہوتے، فاعترفوا بذنوبهم، تو گویا کہ انہوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا، یعنی ہم نے انہیں جو سماعت اور بصارت اور عقل دی تھی تو اس لیے دی تھی کہ استعمال کریں، جب انہوں نے کہا کہ ہم نے عقل استعمال نہیں کی، اپنی سماعت اور بصارت استعمال نہیں کی، تو گویا کہ اپنے گناہ کو انہوں نے خود تسلیم کر لیا، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھا تھا، فاعترفوا بذنبهم، تو انہوں نے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیا، فسوقا لاصحاب السعیر، تو اب دفع ہو جانا ہے ان کے لیے جو جہنمی ہے، ان الذين يخشون ربهم بالغيب، یقینا وہ لوگ جو اپنے رب کا سے ڈرتے رہتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود، اللہ سامنے تو نہیں ہے، لہم مغفرت، ان کے لیے مغفرت ہے، وہ اجر کبیر، اور بہت بڑا اجر و ثواب ہے، واسروا قولکم او اجہروا بہ، اور چاہے تم اپنی کو بات جو ہے وہ خفیہ طریقے سے کہو، اور چاہے بلند آواز سے کہو، انہ علیم بذات الصدور، وہ تو جو کوئی تمہارے سینوں میں پنہا ہے اس سے بھی واقف ہے، جس سے تم خود بھی واقف نہیں ہو وہ تو اس سے بھی واقف ہے، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے؟ اب جس نے گھڑی بنائی ہے اس کو تو معلوم ہے کہ کون کون سا پرزہ کہاں پر ہے، اس کے تو نگاہوں کے سامنے ہے وہ ہر شے، تو الا یعلم من خلق، اس نے انسانوں کو پیدا کیا، وہ ان کی ہر شے سے واقف ہے، وہو اللطیف الخبیر، یقیناً وہ بہت ہی باریک بین ہے اور باخبر ہے، هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، اسی نے زمین کو تمہارے لیے بنا دیا ہے پست، وہ پست ہو گئی ہے تمہارے سامنے، اس نے سر تسلیم خم کیا ہوا ہے، فمشو فی مناکبہا، چلو پھرو اس کے کندھوں کے مابین، گویا کہ یہ یوں سمجھیے کہ جو چلتے تھے یہ حجاز کے اندر، تو ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی پہاڑ، یہ گویا کہ زمین کے کندھے ہیں اور کندھوں کے مابین سے وہ چل رہے ہیں، وکلوا من رزقہ، اور کھاؤ اس کے رزق میں سے، الیہ النشور، پھر انہی کی طرف، اللہ ہی کی طرف تمہیں جی اٹھنا ہے، آمنتم من فی السماء یخسف بکم الارض فاذا ہی تبور، کیا تمہیں کوئی ڈر نہیں رہا آسمان والے سے کہ کہیں وہ تمہیں خسف نہ کر دے، دھسا نہ دے زمین میں، اور زمین اس وقت کانپنے لگے، زلزلہ آئے، زمین پھٹے اور تم اس کے اندر دھس جاؤ، کیا اس کا تمہیں کوئی اندیشہ نہیں رہا؟ حالانکہ اس سے پہلے قوم اس طور سے ہلاک ہوئی ہے، ام امنتم من فی السماء، کیا تم بالکل نچلت ہو گئے ہو، کوئی ڈر نہیں رہا تمہیں آسمان والے سے، ان یرسل علیکم حاصبا، کہ تم پر ایک ایسا جھکڑ ایسی آندھی بھیج دے اس میں پتھر آ رہے ہو، فستعلمون کیف نذیر، پھر تمہیں معلوم ہو جائے کہ کیسا رہا میرا خبردار کرنا، ولقد کذب الذین من قبلہم، اور جھٹلایا تھا انہوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے، فکیف کان نکیر، تو کیسی رہی میری پکڑ، اب الم یروا الی الطیر فوقہم، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں پرندوں کو ان کے سروں کے اوپر جوڑ رہے ہوتے ہیں، صافات و یقبض، کبھی تو اپنے پروں کو پھیلا لیتے ہیں کبھی ان کو سکیڑ لیتے ہیں، ما یمسکہن الا الرحمن، یہ فضا میں انہیں کون تھامے ہوئے، کوئی نہیں تھامے ہوئے سوائے رحمان کے، انہو بکل شئین بصیر، وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، امن حاضر نظی ہوا جند لکم ینسرکم من دون الرحمن ان الکافرون الا فی غرور، بھلا سوچو وہ کون سا لشکر ہے تمہارا جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کو آ سکے گا، یہ کافر جو ہے بس دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، کوئی ان کی مدد کو آنے والا نہیں، نہ ان کے کوئی شفیع ہوں گے نہ کوئی ان کا بچانے والا ہوگا، رحمان کے مقابلے میں کون آئے گا بچانے کے لیے، امن حاضر نبی یرزقکم من امسک رزقہ، بھلا وہ کون ہے جو تمہیں رزق پہنچا سکے اگر اللہ اپنے رزق کے خزانے روک دے، بل لجو فی عتوی و نفور، نہیں لیکن یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں اپنی شرارت میں اور بدگنے میں، افمن یمشی مکمل علی وجہ احدی امن یمشی سویا علی صراط مستقیم، تو بھلا وہ شخص زیادہ ہدایت پر ہوگا کہ جو اپنے منہ کے بل اوندھے مونج گھسٹ رہا ہے، یا وہ ہوگا جو چل رہا ہے سیدھا کھڑا ہوا ایک صراط مستقیم پر، یہ تشبیہ بہت عمدہ ہے، ایک انسان سیدھا کھڑا ہے راستہ دیکھ رہا ہے وہ منزل ہے چل رہا ہے، ایک اوندھا پڑا ہوا ہے پیٹ کے بل گھسٹ رہا ہے تو اسے تو منزل نظر نہیں آ رہی، کون ہوگا زیادہ ہدایت یافتہ؟ اس میں تمثیل ہے، جو شخص یہ پیٹ جو ہے در حقیقت یہ استعارہ ہے ہماری حیوانیت کا، جو صرف اپنی حیوانی جبلتوں کے بل پر زندہ ہے،
اب ان کے لیے ہدایت کہاں ہوگی؟ اینیمل انسٹنکٹس ہیں، گویا کہ وہ زندگی نہیں گزار رہے بلکہ زندگی انہیں گزار رہی ہے، زندگی انہیں گزار رہی ہے، ان کی تو کوئی منزل ہی نہیں، ان کا کوئی مقصود نہیں، کوئی آدرش نہیں، کوئی نصب العین نہیں، کوئی آئیڈیل نہیں، وہ تو صرف حیوانی جبلتوں کے تحت جو ہے وہ زندہ ہے، زندگی برائے زندگی، تو ان کو ہدایت کہاں سے مل جائے گی؟ قل هو الذی انشأکم و جعل لکم السمع والابصار والافئدہ، کہہ دیجئے وہی ہے جس نے تمہیں اٹھایا، بنا کھڑا کیا، اور پھر تمہارے لیے آنکھ اور کان اور دل بنا دیے، قلیلا ما تشکرون، بہت کم شکر ہے جو تم کرتے ہو. قل هو الذی ذرأکم فی الارض والیہ تحشرون، کہہ دیجئے کہ وہی ہے جو تمہیں زمین میں، جس نے پھیلا دیا ہے تمہیں، لیکن پھر وہی جو ہے تمہیں جمع بھی کر لے گا، اپنی طرف جمع کر لے جائے گا. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو. قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ، کہہ دیجئے کہ اس کا علم جو ہے اللہ کے پاس ہے. وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ، اور میں تو صرف واضح طور پر خبردار کر دینے والا ہوں. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً، جب وہ دیکھیں گے قیامت کو اپنے سامنے قریب، سیئت وجوہ الذین کفروا، تو اس وقت ان کافروں کے چہرے بگڑ جائیں گے، حلیے بگڑ جائیں گے. وکیل حاض الزی کن تم بھی تداؤ، اور کہا جائے گا یہ ہے وہ جس کی تم پکار لگایا کرتے تھے، لے آؤ لے آؤ عذاب، لے آؤ قیامت. قل ارایتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے دیکھو اگر اللہ تعالی مجھے ہلاک کر دے اور میرے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں انہیں ہلاک کر دے، فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم، اس سے تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ کافروں کو زبردست اور دردناک عذاب سے بچانے والا کون ہے؟ ہمیں اللہ ہلاک کر دے، ہمیں تو کوئی اس کی پرواہ نہیں. جو ہم پڑھ چکے سورہ توبہ میں، قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ہم سب اللہ کی راہ میں شہید ہو جائیں تو ہمارے لیے تو کامیابی ہی کامیابی ہے. سوال یہ ہے تمہارے لیے نجات کہاں سے ہو جائے گی؟ اگر ہم ہلاک بھی ہو جاتے ہیں تو تمہارے لیے اس میں فائدہ کیا ہوگا؟ قل هو الرحمن و آمنا بھی، کہہ دیجئے وہ رحمان ہے، ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں. وعلیہ توکلنا، اور ہمارا سارا توکل اور دار و مدار انحصار اسی پر ہے. فستعلمون من هو فی ضلال مبین، ان قریب تم جان لو گے کہ کون ہے کھلی گمراہی میں. قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا، ذرا غور کرو، کبھی تم نے دیکھا ہے اگر تمہارا پانی زمین میں گہرا اتر جائے، نیچے چلا جائے، واٹر ٹیبل نیچے چلی جائے، فمن یاتیکم من ماء معین، کون لائے گا تمہارے لیے وہ نتھرا ہوا صاف اور صاف میٹھا پانی کون لائے گا؟ کبھی کبھی ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اس کی جھلک دکھا دیتا ہے، بارش نہیں ہوئی اور پانی جو ہے جو سب سوائل واٹر ہے اس کا لیول نیچے جا رہا ہے، جان پر بن گئی ہوتی ہے لوگوں کی، کہاں سے لائیں گے پانی؟ وہ تو یہ کہ ایک واٹر سائیکل ہے جو اللہ نے چلا رکھا ہے، اوور ہیڈ ریزروائرز ہیں، یہ کروڑ ہا ارب ہا ٹن جو ہے برف پڑی ہوئی ہے، یہ کیا ہے؟ واٹر ریزروائرز ہیں، یہ اوور ہیڈ ٹینکس ہیں، رفتہ رفتہ پانی آ رہا ہے نا، اور وہ جو ہے ضرورت پوری ہو رہی ہے. یہ سورہ ملک جو ہے یہ بھی اپنے سٹائل کے اعتبار سے ان تین صورتوں کے ساتھ جمع کر لیجئے، اور یہ بھی منفرد صورت جوڑا نہیں ہے اس کا یہاں کوئی، اگلے دو صورتیں جوڑے کی شکل میں آئیں گی. سورۃ یاسین، سورۃ قاف، سورۃ ملک اور سورۃ السجدہ، ان کا ایک سٹائل ہے. سورۃ القلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم وما یسطرون، ما انت بنعمت ربک بمجنون، وان لک لاجرا غیر ممنون، وانک لعلی خلق عظیم، فستبصر ویبصرون بایکم المفتون، صدق اللہ العظیم. یہ جو سورتیں ہیں اب شروع ہو رہی ہیں ان میں سے یہ پہلی آ رہی ہے، پھر سورہ مزمل آئے گی بعد میں کچھ دیر کے بعد، سورہ مدثر آئے گی، پھر سورہ علق آئے گی. یہ جو چار صورتیں ہیں یہ بالکل ابتدائی دور کی وحی ہیں، ان میں جو شروع کی آیات ہیں وہ بالکل ابتدائی. سورہ علق کی پہلی پانچ آیات پہلی وحی، سورہ مدثر کی سات آیات، پھر سورہ مزمل کی سات یا نو آیات، پھر یہ سات یا نو آیات، یہ ہے چوتھی، یہ غالباً یہ ہے دوسری وحی، اور پھر سورہ فاتحہ نازل ہوئی ہے جو پوری سورت سات آیتوں کی مکمل سورت، پہلی جو حضور پر نازل ہوئی ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، اور وحی کی جو تعداد ہے ان میں وہ پانچویں نمبر پر ہے. اور یہ جو شروع کا مسئلہ تھا یہ میں نے کئی مرتبہ نوٹ کرایا کہ پہلی جو بات حضور کے بارے میں کہی گئی وہ مجنون کی تھی، اور مجنون کے کئی معنی ہیں. مجنون کے معنی جس پر جن آ جائے، آسیب آ جائے، یا جس کا دماغی توازن ٹھیک نہ رہے، یہ سارے معنی اس کے ہیں، جن سے مجنون. تو اس حوالے سے یہ کہ شروع میں جو بات کہی گئی تھی وہ استہزان بھی کہی گئی، اختلاف اور مخالفت میں بھی کہی گئی، ہمدردی کے ساتھ بھی کہی گئی کہ یہ اچھے بھلے آدمی تھے، اچھے تاجر تھے، اور لیکن یہ کہ یہ کچھ عرصے سے جا کے مراقبے کرتے تھے، ہم تو سوچ رہے تھے کوئی نہ کوئی بات ہوگی وہاں، کوئی جو ہے وہ کوئی سایہ جو ہو ان کے اوپر آ گیا ہے، اب یہ پوزیسڈ ہیں، یہ
کسی یعنی روح کا یا بد روح کا ان پر سایہ ہو گیا ہے. جب حضور نے یہ باتیں سنی تو آپ کو رنج ہوا. اس رنج میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کی ہیں آپ کی دل جوئی کے لیے. نون والقلم وما یسطرون، قسم ہے قسم کی اور جو کچھ قلم کی اور جو کچھ یہ لکھتے ہیں، یعنی جو بھی انسان کا علمی سرمایہ ہے وہ اس پر گواہ ہے. ما انت بنعمت ربک بمجنون، کہ اے محمد آپ اپنے رب کی نعمت سے مجنون نہیں ہیں. یہ انہیں مغالطہ ہوا ہے، انہیں جو ہے دھوکہ لگا ہے، یا یہ ایسے ہی بات کہہ رہے ہیں. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ، اور یقیناً آپ کے لیے وہ اجر ہے کہ جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا. اس لیے کہ آپ کو یہ کوفت اٹھانی پڑ رہی ہے ہماری وجہ سے، ہم نے وہی بھیجی، ہم نے آپ کو نبی بنایا، اس کی وجہ سے آپ کوفت جو ہے آپ کو برداشت کرنی پڑ رہی ہے. تو آپ کو اجر ملے گا وہ جس کا سلسلہ کبھی منقطع نہیں ہوگا. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور آپ تو بہت اونچے اخلاق کے مالک ہیں، اعلیٰ ترین انسانی اخلاق. بھلا کوئی پاگل اور مجنون جو ہے اس کی زندگی اتنی پاک صاف ستھری اور ہر اعتبار سے اتنی منظم مرتب ہوتی ہے؟ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، نبی آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے جو آپ کو مجنون کہہ رہے ہیں. بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ، کہ کون بچل گیا تھا، کون دھوکے میں آ گیا تھا. فَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ، یہ سات آیتیں ہیں جو دوسری وحی ہے. اس کے بعد کی جو آیات ہے وہ بھی قریب کے زمانے کی ہے، لیکن یہ کہ وہ دوسری وحی میں نہیں ہے. فلا تطعی المکذبین، تو آپ ان جھٹلانے والوں کی بات میں نہ آئیے، نہ ان کی باتیں سنیے، نہ ان کی باتیں مانیے. ودو لو تدھنو فیدھنون، وہ تو چاہتے ہیں کہ ذرا آپ نرم پڑیں تو یہ بھی نرم پڑ جائیں، کچھ آپ ان کی مان لیں تو کچھ یہ آپ کی مان لیں گے. مداہنت. ولا تطعی کل حلاف مہین، اور ہرگز کہنا نہ مانیے اس کا کہ جو بہت قسمیں کھانے والا ہے اور بڑا ناقدرا انسان ہے. عام طور پر خیال ہے کہ یہ ولید بن مغیرہ کی شخصیت ہے. ہم ماجم مشائم بن نمیم، تانے دینے والا ہے اور چغل خوریاں کرتا پھرتا ہے. منائی الخیر، نیکی سے روکتا ہے. معتد، حد سے باہ ہوا ہے. اسیم، گناہگار ہے. اتل دن، اجڑ ہے، گوار ہے. بعد ازالے کا زلیم، پھر بدنام بھی ہے. ان کا نظام عالم و بنین، تو کیا صرف اس لیے کہ اس کے پاس مال بھی ہے، بیٹے بھی ہیں، دولت مند بھی ہے، بیٹوں والا بھی ہے. اذا تتلا علیہ آیاتنا، تو جب ہماری آیات اس پر پڑھی گئی، تلاوت کی گئی، قال اساطیر الاولین، اس نے کہہ دیا یہ تو پچھلی کہانیاں ہیں، پچھلی چیزیں ہیں جو نقل ہو رہی ہیں. سنسمہ علی الخرطوم، ان قریب ہم اس کو داغ دیں گے اس کے سونڈ پر، اس کے ناک پر. انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ، اب یہ آخرت کے ایمان کے سلسلے میں ایک بڑی سلیس اور سادہ سی ایک تمثیل دی جا رہی ہے کہ جب آخرت سے اور اللہ تعالیٰ سے انسان غافل ہو جاتا ہے تو پھر اخلاقی اعتبار سے وہ کتنا پست ہو جاتا ہے. انا بلوناہ کما بلونا اصحاب الجنہ، ہم نے ان کو آزمایا ہے جیسے کہ ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا. اس اقسم السلم النحا مسبین، جبکہ انہوں نے قسم کھائی تھی کہ صبح ہوتے ہی ہم اپنے باغ کا جا کر پھل اتار لیں گے. کوئی پھل تھا، کوئی کسی چیز کا، آم کا، اور اس کو باغ کا پھل اتارنا تھا. بلا یستثنون، لیکن اس میں استثناء انشاءاللہ نہیں کہا انہوں نے. وہ اپنے حالات پر، اپنے وسائل پر، ٹھیک ہے ہم نے سارا سامان فراہم کر لیا ہے، بیل گاڑی کھڑی ہوئی ہے، یہ ہے وہ ہے، سب کچھ ہے، ہم جائیں گے اور پھل اتار لائیں گے. تو انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا. فطاف علیہ طائف من ربک وہم نائمون، تو اس باغ پر پھر گیا ایک پھرنے والا آپ کے رب کی طرف سے جبکہ وہ سوئے ہوئے تھے. کوئی آگ کا بگولا آیا، کوئی باد سرسر آئی، اور وہ باغ جو ہے اجڑ کر رہ گیا، جل کر رہ گیا. فاسبحت کا سریم، وہ باغ ہو گیا ایسے کہ جیسے اس کا تو وہ پھل جو ہے اتار لیا گیا. فتنازع مسبحین، اب وہاں تو یہ ہو چکا ہے، انہیں کیا پتا کیا ہو چکا ہے باغ میں، یہ تو اپنے گھر میں صبح ہوتے ہی ایک دوسرے کو پکارنے لگے. اغدو علی حرثکم ان کنتم صارمین، جلدی کرو، جلدی کرو، اپنی کھیتی پر اور اپنے باغ میں چلو اگر تمہیں واقعی آج پھل اتارنا ہے. فانطلقوا وهم يتخافتون، اب وہ چلے اور وہ چپکے چپکے آپس میں کہتے جا رہے تھے اللہ يدخل النهر اليوم عليكم مسكين، دیکھو آج ہم پر کوئی مسکین نہ آنے پائے باغ کے اندر. یہ خام خواہ آ جاتے ہیں بھکمنگے جو ہے، ہم نے محنت کی ہے، باغ کو سینچا ہے، ہم نے اتنی کوشش کی ہے، آج پھل اتارنے جا رہے ہیں، ان کا کیا حق ہے کہ یہ آ جاتے ہیں مانگنے کے لیے اور آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. تو دیکھو آج کسی کو داخل بھی نہیں ہونے دیں گے. وَغَدَوْا عَلَىٰ حَرْدٍ قَادِرِينَ، اور چلے وہ ایسے کہ جیسے بڑے زور کے ساتھ، پورے کانفیڈنس کے ساتھ، قدرت پوری رکھنے کے ساتھ. فَلَمَّا رَأَوْهَا، اور جب پہنچے اور دیکھا باغ کو، قالوا انا لضالون، کا ہم تو کوئی بھٹک کے کسی اور جگہ آ گئی، ہمارا باغ تو نہیں ہے. بل نانو محرومون، اچانک خیال ہوئے ہم تو محروم ہو گئے، ہمارا باغ اجڑ گیا، تباہی آ گئی، ہمارا مقدر بن گئی. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون، کہا ان میں سے جو درمیانی تھا، یہ درمیانی عمر کے اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے، درمیانی عقل اور اپنے اخلاق کے اعتبار سے بھی اچھا جو ان میں تھا، کہ میں نہیں کہتا تھا تم سے کہ کیوں نہیں اللہ کی تسبیح کرتے، کیوں نہیں اللہ کو یاد کرتے، تم نے جو ہے غفلت اختیار کی.
قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين، اب انہوں نے کہا پاک ہے ہمارا رب اور یقیناً ہم ظالم تھے. فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون، پھر وہ بعض ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر ملامت کر، تم نے ہمیں بگاڑا ہے، تم نے اصل میں اس راستے سے ہمیں ہٹایا ہے، تمہاری وجہ سے ہم جو ہے غافل بن گئے ہیں، ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے. آخر کا قالوا یا ویلنا انا کنا طاغین، ہائے ہماری شامت، ہم سب ہی تھے سرکش. عسى ربنا یبدلنا خیرا منها، ہمیں امید ہے کہ ہمارا رب ہمیں اس باغ سے بھی بہتر باغ عطا کر دے گا. انا الى ربنا راغبون، ہم اپنے رب کی طرف ہی رغبت کرتے ہیں، اسی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. اب فرمایا کذالک العذاب، اس طرح آتا ہے عذاب. ولا عذاب الاخرت اکبر، آخرت کا عذاب بہت بڑا ہوگا، اس لیے کہ یہاں تو دوبارہ باغ کو سینچنا پھر دوبارہ اس میں پھل لگا لینا ممکن ہے. ایک فصل بگڑ گئی تو جو دوسری فصل کی امید آدمی لگا کے بیٹھ، وہاں تو بالکل فصل ہے ہی نہیں. وہاں جب تباہی آئے گی معلوم ہوگا کہ سب سراب تھا، ہماری جو بھی نیکیاں ہم نے کچھ دکھاوے کی نیکیاں کی تھیں وہ تو سراب نکلی، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. تو کذالک العذاب والعذاب الاخرت اکبر لو کانوا یعلمون، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. ان المتقین عند ربہم جنات النعیم، ان للمتقین عند ربہم جنات النعیم، یقین المتقی لوگوں کے لیے ان کے رب کے پاس ہوں گے نعمتوں والے باغات. افنجعل المسلمین کالمجرمین، تو کیا ہم اپنے فرما برداروں کو مجرموں جیسا بنا دیں گے؟ یعنی کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی جزا و سزا نہ ہو، کو اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو اجر نہ ملے، بدماشوں کو سزا نہ ملے؟ وہ تو برابر ہو گئے پھر، نیک اور بدماش برابر ہو گئے، اگر کوئی آخرت نہیں ہے. ما لکم کیف تحکمون، تمہیں کیا ہو گیا، کیسے فیصلے کر رہے ہو؟ ام لکم کتاب فیہ تدرسون، کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جس میں تم پڑھ رہے ہو کہ کوئی قیامت ویامت نہیں ہے؟ ان لکم فیہ لما تخیرون، اور تمہیں آخرت اگر ہوئی بھی تو وہی کچھ مل جائے گا جو تم چاہو گے. ام لکم ایمان علینا بالغت اللہ یوم القیامہ، کیا تمہارے پاس کوئی قسم ہے جو ہمارے اوپر واجب ہو رہی ہو قیامت کے دن؟ ان لکم لما تحکمون، کہ جو تم چاہو گے تمہیں ہمیں وہاں دے دیں گے اور تمہیں ہم دینے پر مجبور ہو گے. سلہم ایہم بذالک زعیم، اے نبی ذرا ان سے پوچھئے کون ہے جو اس کا زوم رکھتا ہو اور گمان رکھتا ہو اور ذمہ لیتا ہو. ام لہم شرکا، یا پھر انہوں نے سمجھا کہ ان کے کوئی شریک ہیں؟ فلیاتو بشرکا ان کانوا صادقین، تو لائیں پیش کریں اپنے شریکوں کو اگر وہ سچے ہیں. یوم یکشف عن ساق، یہ بھی اب متشابہات میں سے، جس دن کے پنڈلی کھولی جائے گی، اللہ تعالیٰ کی کسی خاص شان کا ظہور ہوگا کہ جس پر پھر دعوت دی جائے گی کہ اب سجدہ کرو، گر پڑو سجدے میں اللہ کے سامنے، اللہ کی کوئی خاص تجلی، جس کو کہ یہاں اللہ کی پنڈلی سے تعبیر کیا گیا ہے. واللہ عالم، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے اس کے بارے میں. یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود، جس دن کی پنڈلی کھولی جائے گی اور انہیں پکارا جائے گا آؤ کرو سجدہ، فلا یستطیعون، وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، اس لیے کہ دنیا میں سجدہ نہیں کیا تھا، کمرے جو ہیں وہ تختہ ہو جائیں گی، وہ مڑیں گی. خاشیت ابصارہم، شرمندگی کی وجہ سے ان کی نگاہیں جھکی رہ جائیں گی. ترحقہم ذلہ، اور ان کے اوپر مایوسی کی جو سیاہی ہے ان کے چہروں پر تھپی ہوئی نظر آئے گی. وقد کانوا یدعون الی السجود وهم سالمون، اور انہیں بلایا جاتا تھا کہ سجدہ کرو اللہ کا، جبکہ وہ سالم تھے، ان کی کمر بھی ٹھیک تھی، ان کے سارے جوڑ صحیح تھے، دنیا میں ان کے لیے صلاحیت تھی. فذرنی ومن یکذب بهذا الحدیث، تو اے نبی چھوڑیے مجھے اور جو بھی اس حدیث اس قرآن کا انکار کرتا ہے، میں اس سے نمٹ لوں گا، اس سے میں نمٹ لوں گا، اس کا میں کیفر کردار تک پہنچا لوں گا. ذرنی، آپ توجہ نہ کریں، آپ اپنی توجہ ہٹا لیں. سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، ہم انہیں درجہ بدرجہ کھینچ کر وہاں سے لے آئیں گے جہاں سے انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. جہنم سیدھی ہوگی اور وہ سمجھ رہے ہوں گے ہم کامیاب ہو رہے ہیں، ہمارے تو کاروبار بڑھتے چلے جا رہے ہیں، ہماری شہرت بڑھتی چلی جا رہی ہے، ہماری سیاست کامیاب ہو رہی ہے، چمک رہا ہے ہمارا دھندا، حالانکہ در حقیقت ہر موو جو ہے ان کی وہ انہیں ان کی ہلاکت سے قریب تر کر رہی ہوگی. سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم، اور میں ان کو ڈھیل دیے جاؤں گا. ان قیدی متین، میری چال بہت مضبوط ہے، اس لیے کہ کانٹا جو ہے وہ مچھلی کے حلق میں پھنسا ہوا ہے، ڈور ڈھیلی بھی کر دیں گے تو مچھلی جائے گی کہاں، وہ ہمارے قابو میں ہے. ام تسلم اجرن فہم میں مغرب مسخلون، اب یہ آیات تقریباً وہی سورۃ الطور میں آ چکی ہیں، تو وہی انداز ہے. ام تسلم اجرن فہم میں مغرب مسخلون، کیا ہے نبی آپ ان سے کوئی اجرت مانگ رہے ہیں کہ یہ اس کے تاوان کے نیچے دب کر رہ گئے؟ ام اندہم الغیب فہم یکتبون، کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے جس کو یہ لکھ رہے ہوں؟ فاصبر لحکم ربک، بس آپ تو اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کیجئے اور صبر کیجئے. ولا تکن کصاحب الحوت، اور دیکھیے اس مچھلی والے کے مانند نہ ہو جائیے، وہ جو اپنے رب کی اجازت کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلا گیا تھا.
حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام. ولا تکن کصاحب الحوت اذ نادا وهو مکظوم, جبکہ اس نے پکارا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, وہ تو مچھلی کے پیٹ میں کیا, پھر جب وہ ڈال دیے گئے چٹیل میدان میں, لنبذ بالعراء وهو مذموم, تو وہ جو صورت حال تھی اس وقت بھی انہوں نے تسبیح کی, جبکہ اس نے پکارا وهو مکظوم, اور وہ اپنے غم کو جو ہے اندر ہی اندر جو ہے پی رہا تھا. لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وهو مذموم, اگر اسے نہ اس کی دستگیری کر لیتی تیرے رب کی رحمت اور نعمت, تو وہ ڈال ہی دیا گیا تھا چٹیل میدان میں مذمت زدہ ہو کر, الزام زدہ ہو کر. اور یہ لیکن یہ نوٹ کر لیجئے کہ حضور نے فرمایا ہے تم میں سے کوئی مجھے یہ نہ کہے کہ میں یونس ابن متا سے افضل ہوں. اس درجے کسی نبی پر مجھے فضیلت مت دو. جو فضیلت ہے ہے, کہتے کیوں ہو, بیان کیوں کرتے ہو, اس کے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. حاجت مشاتہ نہیں اس صورت دل آرام رہا, اس میں خام خواہ یہ ہوتا ہے کہ سارے نبیوں سے افضل ہمارا نبی, تو وہ کہیں گے نہیں ہمارا موسیٰ جو ہے وہ افضل ہے, وہ کلم اللہ موسیٰ تکلیمہ, اس نے تو اللہ سے بات کرا, فائدہ کیا, جو ہے ہے, جس کا جو رتبہ ہے وہ ہے. لیکن یہ کہ آپ نے اس کا ذکر کیا, یونس ابن متا پر بھی فضیلت مت دو مجھے, فضیلت اپنی جگہ ہے, اس کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں. فاجتباہ ربہ فجعلہ من الصالحین, تو اس کے رب نے اس کو پھر نواز دیا اور چن لیا, پسند کر لیا, اور ان کو اپنے صالح بندوں میں سے بنا لیا حضرت یونس کو. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ, اور یہ کافر تو تلے ہوئے ہیں کہ آپ کو پھسلا دیں, آپ کے قدم ڈگمگا دیں اپنی آنکھوں سے. لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ, جب یہ ذکر کو سنتے ہیں, جب آپ قرآن سناتے ہیں تو اس طرح گھور کر دیکھتے ہیں آپ کو کہ آپ کی قوت ارادی کو چاہتے ہیں کہ کچل کر رکھ دیں. گھور کر دیکھنے سے آپ کی قوت ارادی اندر ہی اندر جو ہے وہ کچلی جائے. اور یہ بھی مراد ہے کہ بعض یہ لوگ جو تپسیاں کرنے والے عامل قسم کے لوگ ہوتے ہیں, یہ بہت سی ایسی تپسیاں اور مشقوں کے ذریعے سے اپنی آنکھوں میں خاص قسم کی چمک اور خاص قسم کی تاثیر پیدا کر لیتے ہیں کہ جس کی تاب نہیں لا سکتا عام آدمی, اگر اس آنکھوں سے آنکھیں ملائیں آپ ان سے, تو انہوں نے جو مشق وہ کر کے جو کچھ کرنی ہوتی ہے تاثیر اپنی آنکھوں میں, دوسرا آدمی آنکھیں نہیں ملا سکتا. تو اس طریقے سے کچھ لوگوں کی خدمات حاصل کی گئی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی طریقے سے اپنی ان نگاہوں کا جادو جو ہے وہ چلائیں اور اس سے ان کی قوت ارادی کو جو ہے وہ کمزور کریں. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ, اور کہتے کیا ہیں کہ یہ مجنون ہیں, آسیب زدہ ہیں یا دماغی توازن خراب ہو گیا ہے. وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ, اور نہیں ہے وہ مگر یاد دہانی تمام جہان والوں کے لیے. یہ ذکرہ ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ طلاق میں, قد انزلنا الیکم ذکرہ رسولا یتلو علیکم آیاتی, تو رسول بھی ذکر ہیں, یاد دہانی ہے, رسول کو دیکھ کر اللہ یاد آتا ہے. جیسے اللہ کے نیک بندوں کی مثال بیان کی گئی حدیث, اذا روح ذکر اللہ, اللہ کے دوست وہ ہوتے ہیں کہ انہیں دیکھ کر اللہ یاد آئے, ان کو دیکھیں تو پھر دھیان جو ہے وہ آخرت کی طرف اللہ کی طرف منتقل ہو جائے, تو وہ اللہ کے دوست ہیں, وہ اللہ کے ولی ہیں. سورۃ الحاقہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحاقہ, اب اس انداز کی صورتیں دو ہیں قرآن میں. القارعہ, وہ آخر میں آئے گی, آخری پارے میں. الحاقہ, وہ ثابت ہو چکنے والی, جو ہونے والی ہے, شدنی ہے, حق ہے, آ کر رہے گی. ملحاقہ کیا ہے وہ؟ وما ادراک ملحاقہ, تم نے کیا سمجھا کہ وہ حاقہ کیا ہے؟ کذبت ثمود و عاد بالقارعہ, جھٹلا دیا تھا قوم ثمود نے بھی اور قوم عاد نے بھی اس قارعہ, کھڑکھڑانے والی, جو عذاب کی شکل آنے والی تھی اس کو. فاما سمود فاؤل کو بتا لیا, تو سمود ہلاک کر دیے گئے اس شے سے جو حد سے تجاوز کر گئی, کوئی ایک آواز چنگھار جو بھی تھی کہ جس سے ان کو ہلاک کر دیا گیا, جو حد سے تجاوز کر گئی تھی. واما عاد فاؤل کو میرے ہی سرسری نہ آتی, اور جو عاد کی قوم تھی وہ ہلاک کر دیے گئے ایک ٹھنڈی سناٹے دار ہوا جو ان کے ہاتھوں سے نکلی جا رہی تھی, ان کے جسموں کو گویا کہ چیرتی نکلتی جا رہی تھی. سخرہا علیہم, اس ہوا کو ان پر مسلط کر دیا. سب علیال, سات راتیں, و ثمانیت ایام, آٹھ دن, حسومن, لگاتار لگاتار لگاتار. فتر القوم فیہا سرعا, تو تم دیکھو کہ قوم جو ہے اس ہوا کی وجہ سے پچھڑی ہوئی پڑی ہے. کأنہم اعجاز نخل خاویہ, ایسے جیسے کہ وہ کھجور کے تلے ہیں پڑے ہوئے, کھوکھلے تلے. وہ تھے بھی بڑے قداور جو ہے قوم عاد کے لوگ. فہل ترا لہم من باقیہ, تو کیا اب ان کا کوئی باقیات نظر آتے ہیں؟ کوئی ہے ان میں سے باقی, کوئی نام و نشان؟
وَجَعَ فِرْعَوْنُ وَمَنْ قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِقَاتُ بِالْخَاطِئَةِ، اسی طریقے سے فرعون بھی اور وہ بھی جو ان سے پہلے تھے، اور وہ بستیاں بھی جو الٹ دی گئی تھیں، سدوم اور گمارہ کی بستیاں، اسی طریقے سے وہ بھی خطا کار تھیں اور خطا کی روش اختیار کی تھی. فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ، انہوں نے بھی اپنے رب کے رسولوں کا انکار کیا. فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةً رَابِيَةً، تو انہیں پکڑ لیا ایک ایسی پکڑ کو، پکڑ سے جو چڑھ رہی تھی، جس کی شدت بڑھتی چلی جا رہی تھی. اندا لمبا تغل ماؤ حب اللہ کو فل جاری، ابھی حضرت نوح کا ذکر ہو رہا ہے، جب وہ پانی حد سے بڑھا تھا طوفان نوح کا، تو ہم نے حمل ناکم، تمہیں ہم نے اٹھایا، سوار کرا لیا تھا اس چلنے والی میں، یعنی پوری نوع انسانی گویا کہ سوار تھی نا. حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں کی اولاد ہم سب ہیں، تو جب وہ تین بیٹے وہاں تھے تو گویا کہ ہم سب کے سب پوری نوع انسانی. حمل ناکم فل جاریہ لنجعلہا لکم تذکرۃ، تاکہ ہم اس کو بنا دیں تمہارے لیے ایک یاد دہانی، ایک نشانی، یادگار. وطایہا اذن وعیہا، اور اس کو سیت کر رکھیں، محفوظ رکھیں، کان حفاظت کرنے والے. اور یہ روایت وہ ہے جو ہندوستان تک کے اندر موجود ہے کہ بہت بڑا سیلاب آیا تھا اور کچھ رشی منی جو ہے وہ وہاں سے بچ کر ہندوستان میں آئے ہیں، اور وہیں سے یہ منو جو ہے، اب یہ جدید تحقیق یہ ہے کہ منو جو ہے مہانوح ہے، مہانوح حضرت نوح، بڑا نوح، جیسے مہاتما، مہا بھارت، مہانوح، تو وہ منو بن گیا. اور منو سمرتی جو ہے ان کی کتاب ہے، وہ صحیفے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے، واللہ عالم. تو یہ جو ہے ہندوستان میں یہ ہے موجود، اس پورے اس کا سیلاب کا جو ان کی روایات میں موجود ہے. فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ، جب سور میں پھونکا جائے گا، ایک بارگی پھونکا جانا، وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، اٹھائے جائیں گے، اٹھایا جائے گا زمین کو اور پہاڑوں کو، اور پھر وہ پٹک دیے جائیں گے ایک ہی مرتبہ. فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةُ، اس دن وہ واقعہ وقوع پذیر ہو جائے گا. وہ سورت واقعہ بھی ہم نے پڑھی تھی، اذا وقعت الواقعہ تو لیس لوقعتها کاذبہ خافضۃ الرافعہ، وہی آ گیا. فیومئذ وقعت الواقعہ وانشقت السماء فهي يومئذ واهیہ، آسمان پھٹ جائے گا اور محسوس ہوگا کہ بھربھرا سا ہے، بکھر رہا ہے. والملک علی ارجائها، اور وہ جو ایک شگاف بنے گا آسمان میں، اس کے کناروں پر فرشتے ہوں گے، فرشتے ہوں گے اس کے کناروں پر. والملک علی ارجائها وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اور آپ کے رب کے تخت کو اس روز اٹھائے ہوئے ہوں گے آٹھ، آٹھ فرشتے وہ ہوں گے جو اللہ کے اس تخت کو لے کر نیچے اتریں گے. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ، اس دن تم پیش کیے جاؤ گے، تمہارا حساب کتاب ہوگا، عدالت لگے گی، پیشی ہوگی. لا تخفى منكم خافية، اور کوئی شے تم سے مخفی نہیں رہے گی، تمہاری کوئی شے جو ہے وہ چھپی نہیں رہے گی. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، تو جس کو بھی وہ اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا اس کے دہنے ہاتھ میں، فَيَقُولُ هَاؤُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَ، وہ کہے گا آؤ آؤ دیکھو پڑھو میرا یہ اعمال نامہ. انی ظننت انی ملاقٍ حسابیہ، وہ خوشی میں ہوگا، وہ کہے گا مجھے تو یقین تھا کہ یہ حساب کتاب مجھے مل کر رہنا ہے. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، وہ بہت ہی ایسی زندگی میں رہے گا کہ جو بہت من پسند ہوگی. فی جنت عالیہ، بلند باغ میں، قطوفہا دانیہ، جس کے میوے جو ہیں ان کے خوشے جھکے ہوئے ہوں گے. کلو واشربو ہنیئن، کھاؤ اور پیو رچتا پچتا، بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، بسبب تم اپنے ان اعمال کے جو تم نے کیے تھے پچھلے دنوں میں. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، اور وہ شخص کے جس کو دے دیا گیا اس کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں، فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، وہ کہے گا ہائے کاش میری شامت، مجھے تو یہ اعمال نامہ دیا ہی نہ جاتا. وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، کاش کہ مجھے پتہ ہی نہ چلتا کہ میرا حساب کیا ہے. يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَهْ، ہائے کاش کہ وہ موت ہی فیصلہ کن ہوتی اس کے بعد دوبارہ اٹھنے کا، اور باسِ بعد الموت کا معاملہ نہ ہوتا. مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ، میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا. حَلَقَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ، میرا اقتدار، میرا اختیار، میری سطوت اور میرا جو بھی دنیا کے اندر قدرت تھی اور طاقت تھی، سب ہاتھ سے جاتی رہی، کوئی کام نہ آئی. خذوہو، حکم ہوگا پکڑو اس کو. فغلوہو، اس کے گلے، اس کی گردن میں توف ڈالو. ثم الجحیم سلوہو، پھر اسے جہنم کے اندر جھونک دو. ثم فی سلسلۃ ذروہا سبعون ذراعاً فاسلکوہ، پھر اسے ایک ایسی زنجیر میں جکڑ دو جس کی لمبائی 70 ہاتھ لمبی ہے. انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم، یہ وہ شخص ہے جو اللہ العظیم پر ایمان نہیں رکھتا تھا. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو، محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا تھا. فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم، تو آج اس کے لیے یہاں کوئی دوست نہیں، کوئی جگری دوست نہیں، کوئی خیر خواہ نہیں. ولا طعام الا من غسلین، اور نہ ہی کوئی کھانے کو ملے گا سوائے زخموں کے دھون کے. لا یاکلہ الا الخاطئون، جسے نہیں کھاتے ہیں مگر خطاکار اور گناہگار.
اعاذنا اللہ من ذلک، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔